बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरानी फौज के तर्जमान ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अकरमीनिया ने कहा है कि जंगी सलाहियतों में इजाफा कर दिया है। ईरानी मसल्ह अफवाज हर किस्म के खतरात का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। एक बयान में ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अकरमीनिया ने कहा कि ईरानी फौज मैदान जंग की अमली इस्तेदाद को मजीद मौसर बनाने के लिए मुस्तकिल इकदाम कर रही है। उनका मजीद कहना था कि मुल्की सलाहियतों पर इन्हिसार करते हुए फौज में जदीद साजो-सामान शामिल किया जा रहा है, जबकि हथियारों और जंगी वसाइल को ऑपरेशनल ज़रूरियात के मुताबिक मुनज़्ज़म और जदीद तकाज़ों से हम आहंग किया जा रहा है। तर्जुमान ईरानी फ़ौज के मुताबिक दफ़ाई तैयारियों को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए फ़ौजी सलाहियतों में मुसलसल बेहतरी लाई जा रही है, ताकि हर मुमकिन ख़तरात का मौसर अंदाज में मुकाबला किया जा सके। उन्होंने कहा है कि जब तक अमरीका ईरान के साहली इलाकों और बुनियादी ढांचे पर हमले जारी रखेगा, उस वक्त तक जवाबी कार्रवाइयां भी जारी रहेंगी। दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज़ अमरीका के नायब सदर जेडी वेंस ने कहा था कि अमरीका ईरान के साथ जारी तनाज़े के खात्मे के लिए फौजी, माशी और सफारती तमाम ज़राए इस्तेमाल करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ईरान से निमटने के लिए हर हथियार इस्तेमाल करेगा, नायब सदर। अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस का कहना है कि अमेरिका ईरान के साथ जारी तनाज़े के खात्मे के लिए फौजी, माशी और सफारती तमाम ज़राए इस्तेमाल करेगा। फॉक्स न्यूज़ को दिए गए एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि ईरान के साथ बातचीत आसान नहीं, क्योंकि वहाँ का निज़ाम मुख्तलिफ धड़ों में तकसीम है। जेडी वेंस का कहना था कि ईरानी निज़ाम में एक तबका ऐसा है जो जंग का खात्मा चाहता है, जबकि दूसरा गिरोह ऐसा भी मौजूद है जो जंग जारी रखने का ख्वाह है। अमेरिका की जिम्मेदारी है कि इन हालात में दुरुस्त हिकमत अमली अख्तियार करते हुए अपने मफादात के मुताबिक बेहतरीन नतीजा हासिल करे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने उम्मीद जाहिर की कि बिलाखिर तनाज़ा का कोई ना कोई हल निकल आएगा। ताहम उन्होंने एतराफ़ किया कि ये अमल आसान नहीं होगा और इसमें वक्त लग सकता है। उनका कहना था कि अगर मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी आएगी और ये कमी बरकरार भी रह सकती है, जिससे आलमी मैशत को भी फायदा पहुंचेगा। अमेरिका ईरान को किसी भी सूरत जोहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं देगा। दूसरी जानिब एक तकरीब से खिताब करते हुए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि वो लोगों को मारना नहीं चाहते। ईरान के साथ बातचीत जारी है, देखें क्या होता है। ईरान किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं कर सकता। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान की अमरीकी हमले पर खलीजी ममालिक को अंधेरे में डुबोने की धमकी। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक दो खलीजी ओहदेदारों ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर बताया कि ईरान ने मुख्तलिफ खलीजी दारकूमतों को पैगाम दिया है कि अमरीकी हमले की सूरत में खित्ते की बिजली के निज़ाम और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा सकता है। ताहम ईरान ने इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता बयान जारी नहीं किया। रिपोर्ट के मुताबिक एक इलाकाई ओहदेदार ने भी तस्दीक की कि ऐसे इंतबाही पैगामात मुख्तलिफ खलीजी ममालिक तक पहुँचाए गए थे। ईरान ने मुबैना तौर पर इन अहम तनसीबात और अहदाफ की फहरिस्त भी पेश की, जिन्हें जवाबी कार्रवाई में निशाना बनाया जा सकता है। ताहम इन अहदाफ की तफसीलात ज़ाहिर नहीं की गई। AFP की रिपोर्ट के मुताबिक इन मुबैना इंतबाही पैगामात के बाद खलीजी ममालिक में तशवीश पाई जा रही है, क्योंकि इनकी मैशत, तेल की बरामदात, पानी साफ करने के प्लांट्स, मवासलाती निज़ाम और दीगर अहम खिदमात जदीद बिजली के बुनियादी ढांचे पर इन्हसार करती हैं। अब तक न अमरीका ने इस रिपोर्ट पर बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल दिया और ना ही ईरान ने इन मुबैना धमकियों की सरकारी सतह पर तस्दीक या तरदीद की है। याद रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार किया था कि अगर ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त ना हुई तो अमरीका ईरान की तवानाई और बिजली की तनसीबात पर बड़े पैमाने पर हमले कर सकता है। बाद अज़ां उन्होंने कहा कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर की दरख्वास्त पर फौरी कार्रवाई का मंसूबा मौखर कर दिया गया, ताकि सफारती कोशिशों को कामयाब होने का मौका मिल सके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान आज मुश्तरका दफाई मुआहिदा मुतवक्का। सऊदी फौज के ज़राए का कहना है कि सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्किया का आज सरबराही इजलास हो रहा है, जिसमें तीनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका दफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए जाएंगे। फ्रांसीसी खबरसां एजेंसी ने सऊदी फौज के ज़राए के हवाले से दावा किया है कि सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान मुश्तरका दफाई मुआहिदे पर दस्तखत आज जद्दा में किए जाएंगे।
نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر ذرائع کا کہنا تھا کہ اس معاہدے پر کافی عرصے سے غور کیا جا رہا تھا، تاہم خطے میں حالیہ پیش رفت نے اس عمل کو تیز کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان اور وزیر اعظم شہباز شریف جدہ میں آج اہم ملاقات کریں گے۔ یاد رہے کہ سعودی ولی عہد کی دعوت پر شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر جدہ پہنچ چکے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ علاقائی امن، سفارتی تعاون اور مشترکہ حکمت عملی کے فروغ کے لیے دورہ اہم ہے۔ پاکستان مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کے خاتمے، تنازعات کے پرامن حل کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ ترجمان کے مطابق پاکستان کو امید ہے کہ آبنۂ ہرمز پر اتفاق رائے سے اسلام آباد مفاہمتی فریم ورک پر عمل آگے بڑھے گا اور ایران امریکہ مذاکرات کی راہ ہموار ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں محمد بن سلمان اور ایمانوئل میکرون کا اہم ٹیلی فونک رابطہ۔ سعودی ولی عہد اور فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کے درمیان اہم ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں خطے کی تازہ ترین صورتحال، امن و استحکام کے فروغ اور باہمی تعاون سے متعلق اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی گفتگو کرتے ہوئے امن کے قیام کے لیے جاری سفارتی کوششوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر بحری جہاز رانی کی سلامتی اور بین الاقوامی سمندری راستوں پر آزادانہ اور محفوظ آمد و رفت کو یقینی بنانے کی اہمیت پر بھی اتفاق کیا گیا۔ ٹیلی فونک رابطے کے دوران سعودی عرب اور فرانس کے درمیان تعلقات کا بھی جائزہ لیا گیا، جبکہ مختلف شعبوں میں جاری تعاون کو مزید فروغ دینے اور نئی شراکت داری کے امکانات پر بھی گفتگو ہوئی۔ اس کے علاوہ دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے متعدد علاقائی اور بین الاقوامی معاملات پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے رابطوں اور تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران رجیم چینج منصوبہ ناکام ہونے پر موساد کے دو اعلیٰ عہدیداران برطرف۔ اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ نے ایران میں رجیم چینج منصوبہ ناکام ہونے پر دو اعلیٰ عہدیداروں کو برطرف کر دیا۔ ٹائمز آف اسرائیل کی رپورٹ کے مطابق چینل 12 نے بتایا کہ موساد کے حال ہی میں تعینات ہونے والے ڈائریکٹر نے ادارے کے ان دو انتہائی سینئر عہدیداروں کو گھر بھیج دیا، جو ایرانی حکومت کا تختہ الٹنے کے ایک ناکام منصوبے کی تیاری میں براہ راست ملوث تھے۔ رپورٹ کے مطابق دونوں عہدیدار ایران کے رہنماؤں کو اقتدار سے ہٹانے اور وہاں متبادل حکومت قائم کرنے سے متعلق ایک آپریشنل منصوبہ بنانے والوں میں شامل تھے۔ رپورٹ میں سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے کہا گیا کہ دونوں عہدیداروں اور نئے تعینات ہونے والے ڈائریکٹر کے درمیان شروع ہی سے اختلافات رہے ہیں، تاہم انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ یہ تبدیلیاں موساد کی وسیع تر تنظیم نو کے تحت باہمی رضامندی سے کی جا رہی ہیں اور توقع کی گئی ہے کہ دونوں عہدیدار دیگر ذمہ داریوں کے تحت ادارے میں ہی کام جاری رکھیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں شمالی کوریا کا ایک اور بیلسٹک میزائل تجربہ، جنوبی کوریا نے دفاعی تیاریاں بڑھا دی۔ برطانوی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق جنوبی کوریا کی فوج کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا نے جمعرات کے روز جزیرہ نما کوریا کے مشرق کی جانب واقع سمندر کی طرف مختصر فاصلے تک مار کرنے والا ایک بیلسٹک میزائل فائر کیا۔ جاپان کی حکومت نے بھی اس لانچ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ شمالی کوریا سے داغا گیا میزائل بظاہر بیلسٹک نوعیت کا تھا۔ رپورٹ کے مطابق یہ تجربہ رواں سال شمالی کوریا کی جانب سے کیے گئے متعدد ہتھیاروں کے تجربات کا تسلسل ہے، جن میں مختصر فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل، راکٹ اور دیگر ٹیکٹیکل ہتھیار شامل ہیں۔ جنوبی کوریا کے مطابق شمالی کوریا کا آخری تصدیق شدہ ہتھیاروں کا تجربہ جون کے آخر میں ہوا تھا، جس میں ملٹیپل لانچ راکٹ سسٹم، ٹیکٹیکل بیلسٹک میزائل اور خودکار ہوٹزر کا تجربہ کیا گیا تھا۔ جنوبی کوریا کی فوج نے بتایا کہ مزید ممکنہ میزائل تجربات کے خدشے کے پیش نظر نگرانی اور دفاعی تیاریوں کو مزید سخت کر دیا گیا ہے، جبکہ امریکہ اور جاپان کے ساتھ انٹیلیجنس معلومات کا تبادلہ بھی جاری ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حوثی باغیوں کا سعودی عرب پر حملہ، ایک پاکستانی سمیت 11 شہری زخمی۔ سعودی عسکری اتحاد کے ترجمان میجر جنرل ترکی المالکی کے مطابق حوثی باغیوں کے حملے کے زخمیوں میں 7 سعودی شہری، ایک یمنی، 2 مصری اور ایک پاکستانی شہری شامل ہے، جبکہ متاثرین میں 4 سالہ بچہ بھی شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ حوثی باغیوں نے شہری آبادی کو اندھا دھند نشانہ بنایا، یہ بین الاقوامی انسانی قوانین کی خلاف ورزی ہے اور شہریوں کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات جاری رکھے جائیں گے۔ علاوہ ازیں سعودی حکام نے دعویٰ کیا کہ ایران کے حمایت یافتہ مسلح
گروہ مملکت میں اہم تنصیبات کو نشانہ بنانے کی تیاری کر رہے ہیں، جس کے پیش نظر سیکیورٹی اداروں کو باہمی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ سعودی حکام کے مطابق عراقی، ملائیشیا اور یمن کے حوثی جنگجو پاسداران انقلاب کی رہنمائی میں حملہ کر سکتے ہیں۔ انٹیلیجنس اداروں نے ڈرونز اور میزائلوں کی نقل و حرکت کا بھی مشاہدہ کیا ہے، جس کے باعث ممکنہ خطرات پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔